إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وقل رب زدني علما پچھلے دروس میں فقہ سے متعلق جو اصول اہل علم میں ذکر کیے ہیں تقریباً 13 دروس ہمارے اس سلسلے میں آج کے درس کے ساتھ ہوئے ہیں. اس میں میں سمجھتا ہوں یہ آخری درس ہمارا آج اس سلسلے میں ہوگا اور اس کے بعد آپ لوگوں کا امتحان ہوگا. اس امتحان میں اصول حدیث, اصول الحدیث جو مصطلح الحدیث ہمارا جو درس ہوا ہے وہ, اور اسی طرح سے فقہی اصطلاحات یا فقہ کی بعض اصطلاحات, یہ جو عنوان ہمارا اس موضوع سے متعلق تھا اس پہ, یہ دو ٹاپکس پہ ہمارا, دو عناوین پہ ہمارا امتحان ہوگا. تو اس کی تیاری آپ آگے کر کے آئیں گے. آج ہمارے آخری درس ہوگا, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ پچھلے دروس میں جو کچھ ہمارا ہوا ہے اس کا اعادہ ہم کر لیں, ریویژن اس کا ہم لوگ کر لیں. سب سے پہلی چیز, فقہ کیا ہے, فقہ کے معنی کیا ہے, لغوی معنی اس کے کیا ہے, گہری سمجھ. دینی اعتبار سے فقہ کے کیا معنی ہیں, اصطلاحی اعتبار سے اس کو آپ کہیں, ہسٹری, اب امتحان ہے تیاری زیادہ دکھائی دے رہی, وہ تو پہلے ہو گیا نا, ابھی اس کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے. اصطلاحی اعتبار سے فقہ کیا معنی ہے, جیسے کوئی آدمی سمجھتا ہو کہ ہاں دو اور دو چار ہوتے ہیں اور دس اور دس بیس ہوتے ہیں, یا آگ پر پانی رکھنے سے, برتن رکھنے سے وہ گرم ہو جاتا ہے, اس کی سمجھ میں آ گیا, یہ فقہ ہے نا, نہیں. دینی اعتبار سے میں پوچھ رہا ہوں, یہ کسی بھی چیز کی سمجھ ہو سکتی ہے آدمی کو. تو عام لغوی اعتبار سے مطلب ہے کہ وہ فہم ہے کسی بھی چیز کو سمجھنا, جیسے کوئی آدمی کچھ بتا رہا سمجھ میں آیا, کپڑے ایسے دھوتے ہیں تو ہاں سمجھ میں آ گیا, تو یہ فقہ ہوا آپ کا. یہ دنیوی اعتبار سے سمجھ ہوئی, دینی اعتبار سے امتحان میں دیکھنے نہیں ملے گا ایسا. شریعت کے احکام کے ساتھ کس کی تفصیل, شریعت کے احکام کی تفصیل, اس کی تفصیل کے ساتھ معلوم کرنا یا تفصیلی دلائل کے ساتھ معلوم کرنا. آپ یہ سمجھ رہے تھے ابھی اینڈ کا ہوگا, عملی مسائل جو شریعت کے مسائل ہیں ان کو ان کے تفصیلی دلائل کے ساتھ معلوم کرنا, اس کو کیا کہتے ہیں فقہ. اسی پر سے ہم نے دیکھا تھا کہ اگر بغیر دلیل کے معلوم کرتے ہیں تو اس کو فقہ کہا جائے گا, وہ فقہ نہیں ہے. وہ ایک آدمی کسی کی بولی ہوئی بات کو مان کے چل رہا ہے, لیکن اگر واقعی وہ چیز شریعت کا وہ مسئلہ اگر دلیل کے ساتھ, تفصیلی دلیل کے ساتھ وہ معلوم کرتا ہے تب جا کر وہ فقہ ہوگا. تب ہم نے تفصیل دیکھی تھی
کہ علم دلیل کا نام دلیل کے ساتھ جاننے کا نام ہے یا بغیر دلیل کے، وہ ساری تفصیل آپ کو شاید یاد نہیں ہوگی. تو فقہ کے معنی ہیں فہم کے، اور اصطلاحی اعتبار سے شریعت کے عملی احکام کو ان کے تفصیلی دلائل کے ساتھ معلوم کرنا ہے، بغیر دلیل کے فقہ نہیں ہوتا ہے. اسی لیے علماء نے کہا ہے، ابن عبدالبر وغیرہ نے، ابن قیم نے کہا ہے کہ جو آدمی دلائل نہیں جانتا ہو اس آدمی کو عالم نہیں کہا جا سکتا ہے، بغیر دلیل کے جاننے والے کو عالم نہیں کہا جائے گا. اسی لیے انہوں نے کہا کہ مقلد جو ہے عالم نہیں ہوتا ہے، کیونکہ وہ بغیر دلیل کے جان رہا ہے اور یہ علم نہیں ہے، تقلید علم نہیں ہے. پھر اصول اور فروع ہم نے دیکھا تھا کہ بعض اصول ہیں ان سے بعض فروعات نکلتی ہیں. تو ہم اصول فقہ دیکھ رہے ہیں یا فقہ اصول الفقہ، دونوں میں فرق کیا ہے؟ مثال کے طور پر آپ لوگوں نے پہلے معلوم ہوتا تو آج نہیں آتے. اصول الفقہ میں اور فقہ میں فرق کیا ہے؟ ابھی تو یہ پورا ہوا ہے ختم، لکھا ہوا نہیں. سمپل کوشچن ہے، اصول الفقہ میں اور فقہ میں فرق کیا ہے؟ آپ کو سمجھا؟ بات صحیح ہے لیکن سمجھ میں آ رہی آپ کو اس کا فقہ ہو رہا ہے؟ کون بتائے گا؟ چلیے یہ پہلی سیڑھی ہو گئی، تھوڑا دھندلا دھندلا یاد آ رہا، ہاں کچھ تو ایسا ہوا تھا. فقہ کے بیسکس کو کیا کہتے ہیں؟ بیسکس کیا؟ پہلے تو وہی کہہ رہا ہوں کہ فقہ کے بیسکس ہیں، فقہ کیا ہے اور اصول فقہ کیا ہے، دونوں میں فرق کیا ہے. جب تک کہ آدمی دو چیزوں میں تفریق صحیح طور سے نہیں کر پاتا ہے، واقعی دونوں میں سے کسی ایک کو بھی صحیح نہیں سمجھا ہے. سمجھ میں آیا؟ جب تک آدمی دو چیزوں میں، یہ موبائل ہے کہ یہ موبائل ہے، دونوں کا سائز بالکل ہے نا ریکٹینگل، لیکن دونوں میں فرق جب تک آپ نہیں کر سکتے، کوئی آدمی یہ بھی موبائل بول کے آپ کو دے سکتا ہے. جب آپ فرق کرو گے تو ڈسٹر لا یا موبائل لا، آپ کیا لاؤ گے؟ آپ تبھی صحیح چیز لاؤ گے جب آپ دونوں میں فرق کر سکتے ہو. اب یہ پڑھ کے جواب آیا ہے، کیسے؟ میں آپ کو یہ نہیں بولا آپ پڑھو، پڑھ کے بتاؤ سناؤ، وہ میرے سامنے بھی ہے. لیکن آپ کو اگر کوئی پوچھتا ہے، یہ بیسک کوشچن ہے، اصول فقہ میں اور فقہ میں فرق کیا ہے، تو آپ کیا سمجھاؤ گے اس کو؟ آپ جب بھی سمجھاؤ گے ایسا سمجھانا جیسے ایک عام آدمی کو آپ سمجھا رہے ہیں. نہیں، ٹھیک، فقہ کا تعلق کسی مسئلے سے ہوتا ہے جو جزئی یا فرعی مسئلہ ہوتا ہے، اصول الفقہ کا تعلق اس عام اصول سے ہوتا ہے جس کے انڈر میں کئی مسائل آتے ہیں. یہ ایک سٹیٹمنٹ ہوا، فقہ کا تعلق کسی پرٹیکولر مسئلے سے ہوتا ہے، لیکن اصول فقہ کا تعلق ایک ایسے اصول سے ہوتا ہے، ایک جنرل سٹیٹمنٹ ہوتا ہے جس کے انڈر میں کئی فقہی مسائل آتے ہیں. مثال کے طور پر نماز فرض ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس. تو ابھی نماز فرض ہے، نماز کے علاوہ روزہ بھی فرض ہے، حج بھی فرض ہے، اور بہت کچھ فرض ہیں، لیکن ان فرائض میں سے ایک کے بارے میں ہم نے دلیل دیکھی اقیم الصلاۃ، نماز قائم کر. تو نماز قائم کر روزے کے لیے دلیل بن سکتا ہے؟ روزہ فرض ہے کہ دلیل اقیم الصلاۃ ہے؟ نہیں، وہ صرف ایک مسئلے میں دلیل بنی، نماز فرض ہے. یہ کیا ہے؟ فقہ ہے. اسی لیے ہم نے کہا کہ تفصیلی دلائل کے ساتھ شرعی احکام کو جاننا، تو یہ دلیل ہو گئی ایک دم اس مسئلے کی دلیل.
اس دلیل کے ساتھ ہم کو معلوم ہوا نماز فرض ہے، کیوں؟ اللہ نے حکم دیا اس کا. لیکن اب ایک دوسرا ہم اصول دیکھ رہے ہیں، دوسری چیز دیکھ رہے ہیں، دوسرا سٹیٹمنٹ ہے، جب رسول کوئی حکم دے دے تو اس کو پورا کرنا لازم ہوتا ہے. جب اللہ اور اس کا رسول کوئی حکم دے دے تو وہ لازم ہو جاتا ہے اس کا ماننا. دلیل: قل اطیعوا اللہ والرسول، اے نبی آپ کہو فرما برداری کرو اللہ کی، فرما برداری کرو رسول کی. اب کون سے حکم کی کرو اس میں ہے؟ ایک جنرل بات معلوم ہوئی کہ جب بھی اللہ کوئی حکم دے، کچھ بھی حکم دے، اس کو پورا کرنا ضروری ہے. یہ اجمالی ہے، اس میں اسپیسیفک کیا حکم ہے آیا نہیں، یہ اصول فقہ میں ہے، اجمال کے ساتھ میں ہے. لیکن کون سا حکم؟ تو یہاں آیا نماز، سارے اعمال میں سے، کئی فرائض میں سے ایک فرض. تو اس کی فرضیت کی دلیل یہ ملی، یہ فقہ ہے. نماز کی دلیل جو ہم لے رہے ہیں وہ کون سا کیا ہے، اصول فقہ ہے یا فقہ ہے؟ لیکن اللہ اور اس کے رسول کا حکم لازم ہو جاتا ہے کہ جب امر آئے اللہ کا رسول کا، اسے واجب ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے، فرض ہو جاتا ہے. یہ کیا ہے؟ اصول الفقہ ہے. سمجھا؟ یہ ہو گیا اپنا، یہ ٹھیک ہے. شرعی احکام کی جو قسمیں ہو کتنی ہیں؟ دو. کون کون سی؟ بہت تکلیفی اور وضعی. کیا فرق ہے دونوں بتائیں ایک ایک کر کے. شرعی احکام کی قسمیں کتنی ہیں، یعنی شرعی احکام کی کتنی قسمیں ہیں؟ آپ لوگ دو سوچ رہے، سوال دوسرا ہے کہ کیا ہے؟ وہی سوال ہے، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ اس کو سمجھے کہ نہیں سمجھے. تو آپ سوچ رہے اس کا کوئی دوسرا جواب، وہی جواب ہے، دو ہیں. کون سے؟ تکلیفی اور وضعی. تکلیفی احکام کی کتنی قسمیں ہیں؟ پانچ. سب گھبرا گئے ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ پانچ. کون کون سی ہیں؟ جلدی جلدی ہم لوگ ریوائز کر لیں گے اس کو. واجب، مستحب، محرم اور مکروہ اور مباح. ایسا نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ بھائی ان کو گھر پہ کچھ کام نہیں رہتا تو درس میں چلو چل جا کے بیٹھ جائیں گے. آپ لوگ یاد کریں، گھر پہ جا کے پڑھنا چاہیے اس کو. اور آپ نوٹس لے کے کسی کے ساتھ بات کرنے کے لیے تھوڑی جائیں گے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے واقعی علم وہ ہے جو یہاں ہے. تو پانچ چیزیں ہیں، ایک واجب، پھر اس سے تھوڑا کم، ہم ایک دم پازیٹیو سے نگیٹیو کی طرف اگر جائیں، ایک دم کمپلسری کیا ہے؟ واجب. اس کو آپ دوسرا لفظ کیا استعمال کر سکتے ہیں؟ فرض بھی بول سکتے ہیں. اس سے کم مستحب، اس سے کم مباح. اب مباح نہ پازیٹیو ہے نہ، لیکن اس میں گنجائش ہے، وہ جائز ہے. پھر اب نہیں کرنے کے کاموں میں سے مکروہ، لیکن یہ کمپلسری ہے کیا؟ مطلب نہیں کیے تو اچھا ہے، کیا تو گناہ نہیں. اور اس سے ایک دم سیریس مکروہ کی کوئی مثال آپ دے سکتے ہیں؟ تمباکو. لوگ بیٹھ رہے ہیں ان کے سامنے پاؤں پھیلا کے بیٹھا، حرام ہے؟ نہیں. لیکن اچھا ہے، اتنا اچھا ہے نا، ایک اس کے پاس پاؤں، ایک اس کے پاس پاؤں، کر سکتے ایسا؟ مناسب ہے؟ نہیں. یہ مجلس کے آداب میں سے نہیں ہے، بہتر ہے کہ آدمی نہیں بیٹھے ایسا. یا اسی طرح سے ایک آدمی کا مطلب بار بار نماز میں کیا کرنا؟ ہو جانا. یہ کیا ہے؟ حرام ہے. تو پہلی بار ہی حرام ہو جائے گا، پھر کتنی بار کی گنتی ہے؟ کچھ بھی نہیں گنتی اس میں. تو یہ پسندیدہ ہے؟ نہیں ہے، اچھی چیز نہیں، نہیں کرنا چاہیے ایسا. بار بار حرکت خشوع کے منافی ہے. تو ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو نہیں کرنا بہتر ہوتا ہے، لیکن وہ حرام ہوتا ہے نہیں. تو ایسی چیزوں کو کیا کہتے ہیں؟ مکروہ. بعض لوگ مکروہ کا انکار کر دیتے ہیں، مکروہ نام کی کوئی چیز ہے نہیں ہے، یعنی ہر چیز پھر حرام یا حلال ہوگی، ایسا نہیں ہوتا ہے. کچھ چیزیں ناپسندیدہ ہوتی ہیں لیکن وہ گناہ نہیں ہوتی ہیں. تو یہ پانچ چیزیں ہم نے دیکھی. جیسے ایک آدمی کا، آپ نے فرمایا کہ اس شخص کی طرح نہ ہو جانا جو تہجد کا اہتمام کرتا تھا، پھر
تو اب یہ چیز آپ نے منع کی نا کہ اس شخص کی طرح نہ ہونا جو قیام کرتا تھا پھر اس نے چھوڑ دیا, تو اب اس کو کیا کہیں گے؟ قیام کرنے کے بعد اس کو چھوڑ دینا تہجد پڑھنا حرام ہے؟ اچھی بات ہے نا, کتنا اچھا ہے, پڑھتا تھا چھوڑ دیا, اچھی بات ہے یا حرام ہے؟ کیا ہے یہ, پسندیدہ ہے؟ یہ مباح کیوں نہیں ہے؟ اس کو مکروہ میں آپ نے کیوں ڈالا, مباح میں کیوں نہیں رکھا آپ نے اس کو؟ اس کو کیا کیا؟ پسند نہیں کیا. تو کیا چھوڑ دینا حرام ہے؟ حرام ہوگا تو کیا ہو جائے گا؟ اس کو گناہ ہوگا. تو اس کے لیے تہجد چھوڑنا جائز ہوگا؟ نہیں. لیکن تہجد چھوڑنا جائز ہے کہ نہیں ہے؟ ہے, گناہ گار وہ نہیں ہوگا, فرض ہے اس پر وہ نہیں, لیکن اس کو چھوڑنا پسندیدہ ہے نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ایسی بھی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو حرام نہیں ہوتی ہیں لیکن ناپسندیدہ ہوتی ہیں, تو ایسی چیزوں کو کیا کہیں گے؟ مکروہ. بعض لوگ مکرور بولتے ہیں اس کو. مکرور نام کی کوئی چیز اسلام میں نہیں, وہ مکروہ ہے. مکروہ, مکروہ یہ نہیں ہے, مکروہ یہ الگ ہے. مکروہ اور مکروہ میں کیا فرق ہے؟ مکروہ یعنی پڑھی ہوئی چیز. پڑھی ہوئی چیز کو کیا بولیں گے؟ مکروہ. ٹھیک ہے. وضع احکام کی قسمیں, وضع احکام کے کیا کیا یعنی احکام اس میں ہیں, کیا کیا چیزیں ہم اس میں بیان کرتے ہیں؟ شرط اور معنی. مثلا نماز کے لیے وضو شرط ہے, اور معنی میں نماز کے لیے وقت شرط ہے یا معنی میں آتا ہے؟ معنی کیا ہے؟ مانے نہ مانے, مانے تو اس میں مانے کیا ہے؟ دیکھیے شرط اور مانے, میں سوال پوچھ رہا ہوں, آپ دیکھیں کون بولتا ہے. شرط اور مانے مثال کے ساتھ, ایسا سوال سوچو آپ, مثال کے ساتھ بیان کریں اور وضاحت کریں. ہم نے مانے, ہاں زہر کی نماز زہر سے پہلے, تو مانے کیا ہے اس میں؟ یعنی وقت مانے ہے, وقت کیسے مانے ہوگا؟ اور شرط کیا ہے؟ ناپاکی نماز کے لیے, ناپاکی یعنی حدث جس کو ہم کہیں گے. نفل روزے نہیں رکھ سکتا ہے, فالس وہی ہوا نا. تو یعنی شرط اور معنی ایک ہی ہے, کوئی بات یہ بات نہ مانے. ہاں ہاں, تو یہ تو ایک ہی مطلب جملہ, میں نے سوال کیا پوچھا ہے؟ ہاں ہاں, جلدی نہیں ہے. ہاں فرق کیا ہوا؟ کیوں آپ نے اس کو شرط میں کیوں ڈالا, اس کو معنی میں کیوں ڈالا؟ ہم بھی تو جانیں.
تو فرق کیا ہوا؟ سمجھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے ایک ہوتا ہے سمجھنا، ایک ہوتا ہے سمجھانا، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. سمجھانے بعد اوقات آدمی خود ہی بھول جاتا ہے. تو آپ شرط اور معنی میں تفریق، جب تک کہ آپ دو چیزوں میں فرق نہیں کر سکتے آپ سمجھا نہیں سکتے، بلکہ سمجھ نہیں سکتے. شرط اور معنی میں دونوں کو الگ کیوں رکھے؟ یہ کیا ایک کیا بیسک فرق ہے دونوں میں؟ بالکل صحیح ہے، شارٹ میں بولنے آنا چاہیے آدمی کو کہ شرط جب تک کہ پوری نہ ہو عمل صحیح نہیں ہوگا، معنی جب تک کہ دور نہ ہو عمل صحیح نہیں ہوگا. کتنا چھوٹا ہے، جب تک کہ شرط پوری نہ ہو تب تک کہ عمل صحیح ہوگا. جیسے نماز کا وقت نہیں آیا، سورج ڈوبا نہیں، آپ مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں، شرط ہے اس کے لیے سورج کا ڈوبنا. جب تک کہ وہ ہوگا نہیں آپ کا عمل صحیح نہیں ہوگا، وہ ہونا چاہیے تو وہ شرط ہے اس کی. اور معنی کیا ہے؟ جب تک کہ وہ ہوگا تب تک کہ عمل صحیح نہیں ہے. جب تک کہ عورت کا حیض باقی ہے تب تک کہ عمل صحیح ہوگا. تو شرط جب تک کہ آتی نہیں پوری ہوتی نہیں عمل صحیح ہوتا نہیں. معنی جب تک کہ جاتا نہیں، آتا اور جاتا والا معاملہ ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ معنی کے ہونے کی وجہ سے عمل صحیح نہیں ہوتا ہے، شرط کے نہیں ہونے کی وجہ سے عمل صحیح نہیں ہوتا ہے. ایک عمل غلط کب ہوتا ہے؟ جب شرط پوری نہ ہو. اور غلط کب ہوتا ہے؟ جب معنی موجود ہو. سمجھ میں آیا فرق؟ آپ اس کو حیض اور وضو کی مثال یا وقت کی مثال نماز کی. وقت آپ کے بس میں ہے، اللہ تعالیٰ نے سورج بنا دیا ہے، اب جب تک یہ سورج غروب نہیں ہوتا ہے آپ کو رکے رہنا ہے، وہ آپ کے بس میں نہیں ہے. آپ کھینچ کے کسی طرح سے سورج کو نیچے کر دیے، نہیں کر سکتے آپ. تو سورج جب تک کہ ڈوبتا نہیں تب تک کہ مغرب کی نماز آپ پڑھ سکتے نہیں. تو سورج کا، اب اس میں شرط کیا ہے؟ سورج کا غروب ہونا یا نماز کا وقت آنا، یہ کیا ہے؟ شرط. نماز کا وقت آیا، نماز پڑھی تو نماز صحیح ہوگی. معنی کیا ہے؟ جو چیز موجود ہو، رکاوٹ ہو. معنی کے معنی کیا ہے؟ روکنے والی چیز، اس کے لیے رکاوٹ. عورت کے لیے نفاس، حیض، روزے میں اور نماز میں کیا ہے؟ معنی. سمجھ میں آیا؟ رکاوٹ. تو شرط اور معنی آپ نے سمجھا، ٹھیک ہے. عام اور خاص میں کیا فرق ہے؟ ابھی ڈینجر ہوتے جا رہا ہوں، بہت پیسا ہوں اس کو میں، بہت سمجھایا اچھے سے. ہاں عام سب کے لیے ہوتا ہے اور خاص کسی ایک شخص یا گروپ کے لیے ہوتا ہے. مثلا اللہ والے عام کی مثال صحیح ہے یہ کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو یہ کیا ہوا؟ یہ عام ہے، اس میں سے کسی کو زبردستی نکال سکتے ہیں؟ نہیں. جب ہر ایک، اب اس میں نام نہیں آیا ہمارے بابا کا، بول سکتا ہے کوئی آدمی؟ نہیں. تو آیا کہ نہیں اس میں بابا کا نام؟ کہاں ہے اس میں کلو میں سب؟ تو جس میں سب آ جاتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ عام. ٹھیک ہے. اور ہاں کوئی کچھ بتا رہا تھا؟ کسی طالب علم سے ٹیچر کہے مثال کے طور پر کہ فلاں احمد یا زید ہے، تم ادھر آؤ، تو سب بچے آئیں گے. وہ بولیں گے ہم بھی تو اسٹوڈنٹ ہیں، ہم کو کیوں نہیں بلائے؟ ہم نے کہا میں نے تم کو بلایا، نام کس کا لیا؟ زید کا، احمد کا، فلاں کا. تو یہ خاص ہے حکم اس کے ساتھ میں. تو جب قرآن میں کوئی حکم کسی کا نام لے کے بیان کیا جائے اور بتایا جائے کہ اس کے لیے ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے
چار نکاح سے زیادہ. کس کے لیے کہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. کیا کہا؟ خالصۃ لک من دون المؤمنین, یہ آپ کے لیے خاص ہے, ایمان والوں کے لیے سب کے لیے یہ نہیں ہے. تو اس طرح سے کسی کے لیے کہا جائے کہ تمہارے لیے ہے یہ, تو کیا ہو جائے گا؟ خاص ہو جائے گا. جیسے آپ نے فرمایا کہ اے عائشہ میری آنکھیں سوتی ہیں لیکن میرا دل جاگتا ہے, تو سونے کے بعد بھی نماز پڑھنا اسی وضو سے یہ عام ہے؟ ہم ہو سکتا ہم بھی تو امتی ہے, نبی کی اتباع کر رہے ہیں نا ہم. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, یہ سنت ایسی جس پہ کسی نے عمل نہیں کیا. تو میں بھی کیا کرتا ہوں, سوتا ہوں اور نیند میں سے اٹھنے کے بعد ہمارے نبی بھی پڑھتے تھے, میں بھی پڑھتا نماز ویسی بغیر وضو کے, چلے گا؟ کیوں؟ یہ کس کے لیے خاص ہے؟ تو جو خاص ہے نبی کے لیے اس میں اتباع کریں گے ہم, وہ خاص ہے آپ کے لیے. تو دوسرے کے لیے اس میں کیا ہو جاتی ہے؟ اپنے آپ نفی. یہ نبی کے ساتھ خاص ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہو کر اسی طرح نماز پڑھ سکتے تھے, آپ کے لیے نئے وضو کی ضرورت نہیں تھی, آپ کر بھی لیتے تھے لیکن آپ کے لیے ضرورت اس کی تھی نہیں, کیونکہ آپ کا دل جاگتا تھا, ہم لوگوں کا دل سو جاتا ہے, غافل ہوتا ہے. تو اس طرح سے عام اور خاص ہوتا ہے. اسی طرح سے ہم نے دیکھا تھا کہ استثناء کیا ہے. استثناء کیا ہے یہ, اور استثناء میں اور خاص میں کیا فرق ہے؟ عام لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو خاص کیا جائے تو وہ استثناء ہوتا ہے, تو پھر خاص میں اور استثناء میں فرق کیا ہے؟ اور خاص فرق کیا ہے دونوں میں؟ جو پہلی بار آئے سوچ رہے ہیں یہ بھی درس ہوتا گیا یہاں. دیکھیے سمپل کوشچن ہے, خاص میں اور استثناء میں فرق کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اور خاص میں؟ جیسے ہاں اگزامپل اگزامپل مثال کے طور پر دیکھیے, استثناء میں ایسا ہوتا ہے کہ سب بیان کر کے پھر کچھ لوگوں کو چھٹی دی جاتی ہے, ان کو کاٹ کے الگ کیا جاتا ہے اسی اسٹیٹمنٹ میں اسی جملے میں. لیکن خاص میں ہوتا ہے کہ باقی لوگوں کے بارے میں نہیں بولا جاتا, پرٹیکولر کسی کو کہا جاتا ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی کہے زید باہر جاؤ, اس میں کوئی زید ہے تو مت جاؤ, زید باہر جاؤ, تو اس میں کیا کریں گے سب لوگ اٹھ کے جائیں گے؟ نہیں, اس میں جو زید ہوگا وہ باہر جائے گا. اور اگر جائے زید کے سوا سب یہاں بیٹھے رہو, تو اب اس میں کیا ہوا؟ ایک وقت میں دو حکم ہوئے ہیں, لیکن اس میں کیا تھا؟ زید زید تم رک جاؤ اگر ایسا ہے, یا تم باہر جاؤ. ایک کو پرٹیکولرلی کہا جا رہا ہے تو اسی کے ساتھ جڑا ہوا, یہ کیا ہوا؟ خاص. لیکن کہا جائے کہ سب لوگ ادھر آؤ, زید تم ادھر ہی رکے رہو, زید کے سوا سب اندر آؤ, تو اب اس میں کیا ہو رہا ہے؟ اندر آؤ کا حکم سب کے لیے ہے, اور اس میں سے کاٹ کے کس کو الگ کیا گیا؟ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو خاص میں اور اس میں اگرچہ دونوں ایک ہی معاملہ ہوتا ہے, لیکن فرق یہ ہوتا ہے کہ سب کے لیے ایک بات میں سے کچھ کو الگ کیا جاتا ہے, یہ استثناء میں ہوتا ہے, اور کسی ایک کے لیے پرٹیکولرلی کوئی بات بیان کی جاتی ہے کس میں ہوتا ہے؟ خاص میں ہوتا ہے. سمجھائے؟ ٹھیک ہے. مطلق اور مقید میں کیا فرق ہے, یا کیا ہیں یہ دونوں, کون ہیں یہ لوگ؟ مطلق میں
कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये दर्द जल्दी ख़त्म हो तो बहुत अच्छा होगा। हाँ हाँ सही है। और मुकैद में हाँ? क्या लेके आओ? नोकिया का मोबाइल लेके आओ। सही है। देखिए एक आदमी कहे एक मोबाइल लाओ यहाँ पे, तो क्या सबके मोबाइल जमा करना शुरू करेगा कोई? जैसे कोई क्लास में मॉनिटर हो, अगर उससे कहा जाए एक पेन लाओ यहाँ, तो क्या करेगा मॉनिटर? सबके पेन जमा करना शुरू करेगा? क्या करेगा, कितने पेन लाएगा? एक लाएगा। तो आम में और मुतलक में फ़र्क ये है कि आम में कहा जाता है सब पेन लाओ यहाँ पे, तो सब होता है आम में, ऐसा होता है। लेकिन मुतलक में वो बदली होता है, कोई एक भी चल जाएगा, सब नहीं। लेकिन आम में क्या होता है, वो रूल सबके लिए लागू होता है। समझ रहे हैं बात को? जैसे कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, तो पूरी पब्लिक में से कोई तो भी एक मरने वाला है, ऐसा है? उसमें क्या होगा, सब शामिल हैं, वो हर एक पर लागू होगा। सही है, यानी हर हर के साथ वो होगा। लेकिन जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वसीला जन्नत में एक मंजिल है, वो किसी एक बंदे को मिलेगा, और मैं उम्मीद करता हूं कि मैं ही वो बंदा हूं। तो ये क्या है, ये आम है, सबके लिए है? ये नहीं, ये एक है, किसी एक को मिलेगा। लेकिन वो क्या है, हर एक को मिलेगा नहीं। ये फ़र्क होता है इसमें मुतलक में और आम में। आम में शमूल होता है, सब शामिल होंगे उसमें, लेकिन मुतलक में कोई एक होता है। और आम में क्या, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? सब इतने गौर से देख रहे, बाद औकात बहुत ही गौर से जब देखता है आदमी बगैर पलक झपके तो इसका मतलब समझ में नहीं आते रहता। या तो आदमी एकदम ऐसा ब्लैंक देख रहा है कि कुछ नहीं समझ रहा है, या तो इतनी बारीक आँख क्या है कि बिल्कुल ही समझ में नहीं आ रहा। तो मुतलक में और आम में फ़र्क ये है कि आम में वो बात हर एक के लिए होती है, सब उसकी जद में आते हैं। लेकिन मुतलक में होता है कि कोई एक भी चल जाएगा। जैसे कोई टीचर कहे कोई एक पेन लाओ यहाँ पे, तो कोई एक बच्चे का पेन भी ले लें तो वो काफ़ी हो जाएगा। लेकिन पेन जमा करो तो ये क्या हो जाएगा, सबके पेन। तो वो आम है और ये, तो आम में कोई नहीं बोल सकता मेरा नाम किधर लिए, नहीं बोल सकता। क्यों? सबका जब कहा गया है तो सब में ये भी आ गया। समझ में आया? और मुकैद में क्या होता है, उसके मुतलक के लिए एक के लिए कंडीशन होती है। जैसे कोई कहे एक मोबाइल लाओ यहाँ पे, अगर कोई कहे तो क्या होगा, कोई एक मोबाइल आएगा। अब कौन सा देना, कितना है, एक, लेकिन कौन सा नहीं मालूम, तो कोई भी चल जाएगा, कोई भी चल जाएगा। लेकिन अगर कोई कहे कि नोकिया का लाओ, जैसा जवाब में आया कि नोकिया का लाओ, तो अब दूसरा मोबाइल कोई देगा नहीं। अब उसके साथ मोबाइल कोई एक के साथ क्या हो गया, एक कंडीशन, एक सिफत उसके साथ जुड़ गई, तो अब उसकी बजाय दूसरा चलेगा नहीं। ये क्या है, ये मुकैद है, एक ही है लेकिन उसके साथ क्या हो गया, अभी एक कैद जुड़ गई है, एक कैद जुड़ गई उसके साथ में। जैसे यूँ कहा गया कि रोज़ेदार को खाना खिलाओ, तो अब क्या करेंगे, कोई भी आदमी खिला सकते हैं नहीं, किसको खाना खिलाएगा आदमी, जिसका रोज़ा है। कोई आदमी ऐसा, मेरे को रोज़ा बहुत अच्छा लगता है लेकिन मैं नहीं रोज़े से आज, तो क्या उसको खाना खिलाने पे बात पूरी होगी, नहीं। तो अब किसी को खाना खिलाना क्या है, किसी आदमी को खाना खिलाओ, क्या होगा, ये आम है, आम है या मुतलक है, ये आम है या मुतलक है, आम नहीं है ये। किसी रोजेदार को खाना खिलाओ, किसी एक को खिलाओ, तो ये क्या है, मुतलक है, क्या आम है, ये मुतलक है। किसी एक को भी, सबको खिलाना पड़ेगा ना, सारी दुनिया भर के रोजेदारों को, रोजेदार
ریان سے جنت میں جائیں گے. یہ کیا ہے؟ کوئی ایک جائے گا نا ہندوستان کا اجمیر کے راستے سے ہو کے. ریان سے کون جائے گا؟ سارے روزے دار جائیں گے جن کے پاس روزوں کا اختصاص ہو. لیکن کوئی ایک کے بارے میں یہاں آ رہا ہے؟ نہیں. تو عام میں سب کے لیے ہوتا ہے, لیکن مطلق میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی ایک. تو کوئی کسی روزے دار کو لاؤ یہاں پہ, تو کتنے کو لائے گا؟ ایک کو. تو یہ عام ہے یا مطلق ہے؟ مطلق ہے. ایسے روزے دار کو لاؤ جس نے آج جھگڑا نہ کیا. ابھی کیا ہو گیا؟ تو روزے دار تو ہے لیکن اس میں کیا ہوگی؟ ایک قید بڑھ گئی. ایسے روزے دار کو لاؤ جس نے آج پانچوں نمازیں جماعت سے پڑھی ہوں, تو اب ایک قید کیا ہوگی؟ اس میں بڑھ گئی. تو یہ کیا ہو گیا؟ مقید ہو گیا. مطلق میں کوئی ایک کوئی بھی چلے گا, لیکن اس کے ساتھ جتنی قید بڑھتی چلی جائے گی وہ مقید ہو جاتا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس کو یاد رکھیں. کیا شریعت میں پچھلی امتوں میں نسخ ہوتا تھا یا اس امت میں بھی ہوتا ہے؟ ہاں, اس امت میں بھی نسخ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے یا ہو چکا؟ کیا آج کوئی چیز منسوخ ہو سکتی ہے؟ آج منسوخ نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم. تو اس سے کیسے ثابت ہوا کہ نسخ نہیں ہو سکتا ہے؟ دین کامل ہو گیا لہذا اب کوئی نیا حکم نہیں آئے گا. تو جو حکم نسخ کہتے کس کو ہیں؟ شریعت میں کسی حکم میں تبدیلی, یہ نسخ ہے. چاہے وہ حکم بالکل ہی فرض تھا ختم کر دیا جائے, فرض تھا فرضیت ختم کر کے مستحب بنا دیا جائے, یا وہ منع تھا جائز کر دیا جائے, جائز تھا حرام کر دیا جائے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. کوئی بھی تبدیلی کیا ہو جاتی ہے؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ نسخ. نسخ نہیں, نسخ. نسخ یعنی کوئی دلیل, شریعت کی کوئی دلیل, قرآن کی آیت یا حدیث ایسی جس میں کلیئر معنی ہو, وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں نس. اس کی جمع کیا ہے؟ نصوص. اور نسخ کس کو کہتے ہیں؟ ایسی چیز جو شریعت میں کسی چیز کا تبدیل ہونا. اب اس میں ایبروگیشن انگلش میں اس کو بولتے ہیں. یا تو وہ چیز تھی وہ ختم ہو گئی, جیسے نماز میں بات کرنا کیا ہو گیا؟ پہلے تھا اب منع ہو گیا, تو بات کرنا منسوخ ہو گیا. اسی طرح سے قبلہ پہلے ادھر تھا اب, تو یہ تبدیل ہو گیا. قبلہ باقی ہے لیکن قبلہ کچھ تھا اب کچھ ہو گیا. پھر پہلے جائز تھا اب حرام ہو گیا. مثال مال غنی, پہلے جائز تھا اب حرام ہو گیا. شراب پہلے کیا تھا؟ جائز تھی, پیتے تھے, کوئی حکم واضح اس کے بارے میں نہیں آیا تھا, گنجائش تھی, لیکن اب اللہ نے کیا کر دیا؟ ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا. پہلے حرام تھا اب جائز. مال غنیمت, مال غنیمت کون سا جو رستے پہ پڑا مل جائے؟ بولے غنیمت ہے, مل گیا. مال غنیمت اردو کے حساب سے ایسی ہوتا ہے, تو یہ مال غنیمت اس کو نہیں کہتے. جنگ میں جو دشمن چھوڑ کے بھاگتا ہے یا اس کو قتل کرنے سے جو مال ملتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مال غنیمت. چلو غنیمت ہے. تو کیا قرآن کی آیت, قرآن کی آیت کو نسخ یا منسوخ کرتی ہے؟ کرتی ہے. نسخ جب مان رہے آپ تو پھر کہاں سے مان رہے؟ لوگ آ کے بول رہے آپ کو منسوخ ہوا, اللہ ہی بتائے گا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے. کیا حدیث حدیث کو منسوخ کرتی ہے؟ کر سکتی ہے. کیا قرآن حدیث کو منسوخ کر سکتا ہے؟ اور کیا حدیث سے قرآن کی آیت منسوخ ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے. چاروں صورتیں ممکن ہیں. بعض نے یہ کہا کہ حدیث سے قرآن منسوخ نہیں ہوتا ہے, لیکن یہ منسوخ کے معنی
نہیں سمجھنے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ منسوخ میں قید لگانا اللہ کے حکم میں بھی منسوخ کہا جاتا ہے۔ دیکھیے اس کو یاد رکھیے، اس بات کو اچھی طرح سے یاد رکھیے، سلف میں منسوخ جب کہا جاتا تھا تو صرف کٹ کرنا، کینسل کرنا، اس کو منسوخ صرف اتنے کو نہیں بولتے تھے، اللہ نے کوئی عام حکم دے دیا پھر اس میں کوئی قید آتی ہے، اگر عام کو خاص کیا جاتا ہے اس کو بھی سلف کیا بولتے تھے؟ منسوخ۔ سمجھ میں آئے؟ اس لیے بعض جگہ پر آپ کو آیتوں کی سلسلے ملے گا اس آیت کو فلاں آیت نے منسوخ کر دیا، یعنی اس میں اور قید بڑھ گئی، تو قید کا بڑھنا بھی کیا ہے؟ منسوخ۔ یہ نیا حکم آ رہا ہے، جو اضافہ اس میں آ رہا ہے، تبدیلی آ رہی، تو چینج کو بھی کیا کہیں گے؟ نسخ کہیں گے۔ سمجھ میں آئے؟ قید اس میں بڑھنا بھی نسخ ہے۔ تو قرآن کی آیت بھی احادیث سے منسوخ ہو سکتی ہیں، یعنی کہ پوری آیت ہی ہٹا دی جائے، اس میں قید بڑھ جاتی ہے، ایسا عام طور سے ہوتا ہے۔ اجماع کس کو کہتے ہیں؟ بہت سارے لوگ ایک بات بول رہے تو کیا ہے؟ اجماع ہے، صحیح ہے؟ اجماع کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ امت کے تو اجتماعی عمل ہو گیا، سب مل کے نقطے لگا رہے، ایک ایک الف کا نقطہ کون لگائے گا؟ آپ سوچیں الف پہ بھی نقطہ رہتا ہے، کسی شرعی حکم میں کس کا؟ مجتہدین، مجتہد کی جمع کیا ہے؟ مجتہدین۔ مجتہدین کا کیا ہونا؟ شرعی حکم میں یا دنیا حکم میں؟ چاند گول ہے یا نہیں ہے پہ جمع ہو گئی، شرعی حکم ہے نہیں، دنیا حکم میں نہیں، شرعی احکام میں سے کسی ایک حکم میں یا سارے حکموں پر؟ کسی ایک حکم پر بھی جمع ہو گئے تو کیا ہو گیا؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اور میجورٹی کسی چیز پر جمع ہو تو اس کو اجماع کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ نا کہ نہیں کہیں گے۔ اگر مثال کے طور پر سارے مجتہد ایک طرف اور ایک مجتہد ایک طرف، تو کیا اجماع واقع ہوا؟ نہیں، کیونکہ ایک مجتہد کی بات بھی اگر ان سے ہٹ کے ہے تب بھی اجماع واقع نہیں ہوتا ہے۔ مجتہد کس کو بولتے ہیں؟ جو مدرسے سے فارغ نہیں، کیا آپ لوگ ایسا کر رہے ہیں؟ ایک دم ہائی لیول کا عالم جو کیا کرتا ہو؟ مسئلے مسائل کی کتاب پڑھ کے فتوے دیتا ہو، کیا کر سکتا ہو وہ؟ بہت غور فکر کرتا، آپ لوگ نہیں کرتے؟ کیا ہے اس کے؟ قرآن و سنت سے براہ راست وہ مسائل کا استنباط کر سکتا ہو، آنے والے مسائل میں قرآن و سنت کی بنیاد پر غور و فکر کر کے فیصلہ خود دے سکتا ہو۔ کیا کیا علوم ہونا چاہیے مجتہد کے پاس؟ عربی، ٹوٹی پھوٹی بھی آئی تو چلتا نا، عربی کا ماہر ہو، پھر قرآن اس کو یاد ہو اور قرآن کے علوم اس کو مستحضر ہوں۔ مثلا کون سے علوم ہیں قرآن کی؟ ناسخ منسوخ معلوم ہو، پھر آیات کا شان نزول اس کو معلوم ہو، اور تفسیر معلوم ہو، پھر تاریخ اس کو معلوم ہو۔ تاریخ کا کیا کام آئے گا؟ ناسخ منسوخ میں تاریخ کام آئے گی؟ کون سی آیت کب نازل ہوئی؟ پہلے کیا آئی، پھر دوسری کیا آئی، پھر اسماء اور احادیث کے علوم اس کے پاس ہوں، یعنی احادیث اس کو یاد ہوں، راوی کے حالات معلوم ہوں، صحابہ کے آثار اس کو معلوم ہوں، اصطلاحات معلوم ہوں۔ ورنہ اگر ضعیف حدیث ہے کسی کا سن رہا ہے اس کے اوپر تو بول رہا ہے کہ یہ تو یعنی بہت پرانی، اولڈ از گولڈ، ضعیف کا مطلب ہوتا ہے پرانا، ایسے بھی عالم لوگوں سے سنا ہے، تو اس کو عالم ہی نہیں کہیں گے۔ اس کو احادیث کی اصطلاحات معلوم ہو، دین میں جو اصطلاحات ہیں اس کو معلوم ہو، فقہ کے اصول معلوم ہو۔ اصول ہی معلوم نہیں تو عام اور خاص کا مسئلہ ہی خراب کر دے گا، کئی مسائل خراب کرے گا، صحیح؟
اس کو سند معلوم ہو، بغیر سند کی صرف حدیث پہ فیصلہ کر سکتے ہیں، تو حدیثوں کی سند بھی اس کو معلوم ہو، راویوں کے حالات معلوم ہو، ان کی کنیتیں، ان کے نام وغیرہ، تحقیق کرنے کی استعداد اس میں اگر یاد نہیں بھی ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ اور ایک کیا چیز ہے اس کے اندر؟ عقل تو ہوگی، استنباط کی طاقت ہو اس میں، اس کو یعنی وہ اس میں فہم ہو اتنا کہ واقعی وہ اس پورے نالج کا یعنی اس میں استعمال کر سکتا ہو. وہ ساری چیزیں معلوم ہونے کے بعد سمجھ میں نہیں آ رہا ایسا ہوا اگر تو مجتہد نہیں، اس میں اجتہاد کی استنباط کی طاقت ہونا چاہیے، اس کو غور و فکر کر کے یہ ہے، یہ یہاں رکھنا ہے، اس کو سمجھ میں آنا چاہیے، تو اس میں وہ صلاحیت بھی موجود ہو. تو ایسے عالم کو کیا کہتے ہیں؟ کیا مقلد مجتہد ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ تقلید کیوں کر رہا ہو؟ تقلید کیوں کر رہا ہے؟ علم نہیں اس لیے تو جس کے پاس علم نہیں ہے وہ مجتہد ہے؟ جس کے پاس علم نہیں ہے وہ مجتہد ہی نہیں ہے. تو اسی لیے ابن عبد البر نے اور اسی طرح سے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا مقلد جو ہے یہ عالم نہیں کہلا جا سکتا. عالم دیکھیے ہمارے یہاں پر دوسرے کے یہاں پر بہت بڑا فرق ہے. ہمارے عالم بولے تو ایسا ہوتا ہے ایک دم عالم ہے، دوسرے کے یہاں باہر نکلا وہ سب عالم ہوتے ہیں، مدرسے سے فارغ ہوئے عالم ہو گیا وہ. تو یہ عالم ہمارے عالم اس کو نہیں بولتے ہیں اصطلاح. اس لیے دیکھیے آپ حتی اذا لم یبقی عالما اتخذ الناس رؤوسا جہالا فسئلوا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا. یہاں تک کہ جب لوگوں کو عالم نہیں ملے گا لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنائیں گے، ان سے فتویٰ پوچھیں گے، وہ فتویٰ بغیر علم کے دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. تو ہمارے نزدیک عالم وہ ہوتا ہے جو فتویٰ دینے کی کیپیسٹی رکھتا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یعنی قرآن و سنت میں استنباط کر کے وہ فتویٰ دینے کی صلاحیت اس میں ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ عالم. باقی سارے کیا ہیں؟ طالب علم. یہ بھی نہیں بولنا چاہیے بھائی میں جاہل ہوں. تو کون بولا تیرے کو جاہل بننے؟ بہت سارے لوگ بحث کرتے ہیں، بحث میں جب ہارنے لگتے ہیں تو کیا بولتے ہیں؟ بھائی ہم تو جاہل ہیں. تو وہ تو پہلے ہی ہم کو معلوم تھا، ہم بولے کیونکہ آپ کو نہیں معلوم، یہ آپ کی جہالت کی پہلی دلیل ہے. اور اس سے بڑی دلیل یہ ہے کہ نہیں معلوم ہو کے آپ بحث کر رہے ہیں، یہ بڑی جہالت ہے. نہیں معلوم ہونا چھوٹی جہالت ہے، اور نہیں معلوم ہو کے لڑنا ہی کیا ہے؟ بڑی جہالت ہے. کیونکہ جہالت کی کتنی قسمیں ہیں؟ جہالت کا علم بھی ہونا چاہیے آدمی کو. جہالت کی دو قسمیں ہیں، ایک قسم کیا ہے؟ جہل بسیط ہے، ایسا میں ایسے نہیں بول رہا ہوں، جہل بسیط. اور دوسری قسم جہالت کی ہے جہل مرکب. جہل بسیط کیا ہے؟ نہیں معلوم، اور معلوم نہیں معلوم. جہل بسیط کیا ہے؟ بھولا بھالا جہالت. یہ گناہگار نہیں بیچارہ، اس کو معلوم ہے میرے کو نہیں معلوم ہے. لیکن جہل مرکب کیا ہے؟ نہیں معلوم ہے، یہ بھی نہیں معلوم کہ نہیں معلوم، اور جس کو معلوم بولا تیرے کو نہیں معلوم. تو یہ بہت کمپلیکس ہے، یہ اس کو کیا بولتے ہیں؟ جہل مرکب، کمپاؤنڈ اگنورنس. انٹرسٹ میں بھی ہوتا ہے نا، سمپل انٹرسٹ اور کمپاؤنڈ انٹرسٹ. تو یہ کیا ہے؟ جہالت میں جہالت میں جہالت. یہ کیا ہو گیا؟ یہ کئی پرت جہالت کی ہو گئی، یہ بڑی جہالت ہے. تو بہت سارے لوگ ایسا کرتے ہیں، بحث مباحثہ کرتے ہیں، پھر اینڈ میں جب دکھائی دیتا ہے ناؤ ڈوب رہی ہے تو پھر ہاں یہ اقرار کے چپو چلانے لگتے ہیں، بھائی ہم کو نہیں معلوم، جائے لیں ہم لوگ. تو پھر آئے کہیں کو تم لوگ بات کرنے کو، جاننے والے کو لاتے. ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے؟ اجتہاد اور تقلید کا معاملہ. اور قیاس کس کو کہتے ہیں؟ قیاس بولنا چاہیے یا قیاس؟ قیاس. قیاس لفظ نہیں ہے، قیاس ہے وہ. تو کیا ہے قیاس؟ کیا ہے؟ کیا اہل حدیث قیاس کو مانتے نہیں ہیں؟ کیا اہل حدیث ہر قیاس کو مانتے ہیں؟ قیاس کو مانتے لیکن ہر قیاس کو نہیں مانتے ہیں.
جیسے حدیث کو مانتے ہیں لیکن ہر حدیث کو، کون سی حدیث کو نہیں مانتے؟ جو معتبر نہ ہو، جو معتبر نہ ہو. تو اسی طرح سے حدیث اگر غیر معتبر ہو سکتی ہے تو قیاس سارے معتبر ہوتے ہیں، وہ بھی غیر معتبر ہو سکتا ہے. کون سا قیاس غیر معتبر ہوگا؟ جو دلیل سے ٹکرائے، کتاب و سنت کے خلاف ہو. مثلاً شیطان نے قیاس کیا دار الحرب میں ربا لینے پر سے، کیسے مسئلہ قیاس کیا ہوا اس میں؟ یعنی جیسے دار روایت اس کے لیے کیا ہے؟ مقبول کی ضعیف روایت ہے، مرسل روایت ہے کہ دار الحرب میں ربا نہیں، تو یہ روایت صحیح ہے نہیں. تو اس پر سے کیا مسئلہ اخذ کیا کہ جہاں دار الحرب ہے، دار الحرب جہاں مسلمانوں کی مشرکین سے جنگ ہو، امن نہیں ہے وہاں پہ، تو ایسے علاقے میں کیا کیا جائے گا؟ سود لیا دیا جا سکتا ہے. یہ صحیح نہیں ہے، بتا رہا ہوں میں. بولیں گے اچھا پہلے کیوں نہیں بتائے؟ تو دار یہ مسئلہ لیا لوگوں نے. پھر اس پر سے اور قیاس کیا کیا؟ ہندوستان جیسا ملک اس کو کیا قرار دے دیا؟ دار الحرب. اور اس مسئلے کو بنیاد بناتے ہوئے یہاں پر کیا کہا؟ یہاں پر سود جائز ہے. تو پہلے تو دار الحرب ہے نہیں، اس کو دار الحرب سمجھا اور اس حدیث پر اس مسئلے کو لیا. تو یہ سب کیا ہے؟ قیاس فاسد ہے. قیاس فاسد اس کو کہتے ہیں، فاسد یعنی فساد ہے اس کے اندر، بگاڑ ہے اس کے اندر. تو ایسے قیاس کو ہم نہیں مانتے. تو ٹھیک ہے، سمجھ میں آئے. تو یہ قیاس، اجماع، مجتہد، اجتہاد، تقلید وغیرہ ساری چیزیں، عام، خاص، مطلق، مقید اور اسی طرح سے جو دوسرے یعنی شرعی اصطلاحات ہیں اس کو ہم نے اس میں دیکھا. یہ بہت چھوٹا ہم نے پڑھا ہے، تھوڑا تھوڑا ہم نے پڑھا ہے. اس بارے میں بحثیں، پھر اور استحسان کیا ہے، استصلاح کیا ہے، پھر اور ساری چیزیں بہت ساری ہیں، پھر بہت سارے شرعی قواعد ہیں، درء المفاسد، جلب المنافع اور ایسی بہت ساری چیزیں ہیں. تو القواعد الشرعیہ کیا قواعد ہیں شریعت کے، انشاءاللہ کبھی اور ہم ایسا کوئی کورس اس میں کریں گے جس میں شرعی قواعد ہم دیکھیں گے، فقہی قواعد کیا ہیں جو قرآن و سنت کی دلیل سے مستنبط ہیں. تو ایسے قواعد ہم انشاءاللہ ایک مستقل کورس اس کا کریں گے، کیونکہ علماء نے کتابیں اس پر لکھی ہیں. تو یہ ہمارا کورس مکمل ہو گیا.